السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اے خدا تو ہے سب سے بڑا. اے خدا تو ہے سب سے بڑا. تیرا ہمسر کوئی اور نہ ثانی تیرا. اے خدا تو ہے سب سے بڑا. جس پہ چلتے رہے انبیاء اولیاء جس پہ چلتے رہے انبیاء اولیاء راستہ وہ ہدایت کا ہم کو دیکھا. گمرہی میں نہ کر تو ہمیں مبتلا. گمرہی میں نہ کر تلا. تو ہے مشکل کشا تو ہے حاجت روا. اے خدا تو ہے سب سے بڑا. تیرا ہمسر کوئی اور نہ ثانی تیرا. اے خدا تو ہے سب سے بڑا. سب ہے مانگت تیرے در کے شاہ و گدا. سب ہے مانگت تیرے در کے شاہ و گدا. تیرے محتاج سب انبیاء اولیاء. تیرے محتاج سب انبیاء اولیاء. سب کو دیتا ہے تو سب پہ تیری عطا. سب کو دیتا ہے تو سب پہ تیری عطا. تو ہے مشکل کشا تو ہے حاجت روا. اے خدا تو ہے سب سے بڑا. تیرا ہمسر کوئی اور نہ ثانی تیرا. اے خدا
खुदा ए खुदा तू है सबसे बड़ा।